बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सामरी कौन था, उसकी परवरिश किस तरह हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने की। सामरी ने ऐसा कौन सा जादू किया जिससे बनी इसराइल उसके गर्विदा हो गई। उसने किस तरह बनी इसराइल को अल्लाह पाक की इबादत से हटाकर गैरुल्लाह की परस्तिश पर लगा दिया। सामरी की वजह से कैसे मिस्र में 70,000 यहूदियों को कत्ल किया गया। सामरी के साथ साथ बनी इसराइल के कुछ और जादूगरों के मुतालिक भी बताएंगे। सामरी के भयानक अंजाम के मुतालिक भी आपको बताएंगे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि इस्लाम जादू के मुतालिक क्या कहता है। वीडियो निहायत ही दिलचस्प और मालूमाती होने वाली है। आपने वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक हमारे साथ रहना है। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, सामरी बनी इसराइल के अम्मायदीन में से था। उसका ताल्लुक कबीला सामरा से था। यह मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का जादूगर जिसने कौम को बछड़े की पूजा करने पर लगा दिया था। इसने खुदा की दुश्मनी इख्तियार की और मुनाफकत के रास्ते पर गामजन हुआ। कुरान में इसका नाम सूरह ताहा की आयत 85, 87 और 95 में 3 बार इस्तेमाल हुआ है। नाज़रीन, यहां आपको सामरी की पैदाइश के मुतालिक बताते चलें। यह 1520 कबल मसीह की बात है। मिस्र पर फिरौन का बादशाह मिरनफ्ताह सानी की हुकूमत थी। बाज ने उसका नाम मिनफताह भी लिखा है और वो वालिद रमेसिस के बुढ़ापे की वजह से अमलन हुक्मरान बना हुआ था। खुदाई का दावेदार यह बादशाह बहुत जालिम और जाबिर था। उसने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था। हालांकि वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने से वहां रिहाइश पजीर था। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और अपने भाइयों के लिए एक कतः जमीन उस वक्त के फिरौन बादशाह रियान बिन वलीद से हासिल किया था। याकूब अलैहिस्सलाम की यही नस्ल बनी इसराइल कहलाई, जो मिस्र में खूब फली फूली। ये लोग याकूब अलैहिस्सलाम के दीन के पैरोकार थे। चुनाचे उस वक्त अल्लाह के नजदीक ये सबसे बेहतर जमात थी। उन्होंने फिरौन को सजदा करने और उसे अपना रब मानने से इनकार कर दिया था। इसी वजह से बादशाह और उसके हवारी उन पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाते और उनसे घटिया काम करवाते। याद रहे कि फिरौन किसी खास शख्स का नाम नहीं बल्कि मिस्र के बादशाहों का लक़ब था। तारीखी हकाइक के मुताबिक 31 फुराना खानदानों ने मिस्र पर एक के बाद दीगर हुकूमत की। सबसे आखिरी खानदान ने 332 कबल मसीह में सिकंदर आजम के हाथों शिकस्त खाई। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु और हजरत इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि फिरौन ने ख्वाब में देखा कि गोया एक आग बैतुल मक़दस की तरफ से चली आ रही है और उसने मिस्र के घरों और तमाम किब्तियों यानी बनी इसराइल के मुखालिफ फिरौनियों के ग्रोह को जला डाला, लेकिन बनी इसराइल को आंच तक न आई। फिरौन ने बेदार होने के बाद अपने मुल्क के तमाम काहिनों, नजूमियों, जादूगरों और दीगर माहिरीन को जमा किया और सबसे उस ख्वाब की ताबीर मालूम की, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा और उसके हाथों अहले मिस्र की हलाकत होगी। इब्न कसीर। नेज बनी इसराइल के यहां भी शुरू ही से यह बात मशहूर थी कि उन्हीं में से एक बच्चा पैदा होगा जो बड़ा होकर फिरौन का तख्ता उल्टेगा और बनी इसराइल के पास मिस्र की बागडोर आएगी। शाही नजूमी की पेशगोई ने तख्त शाही पर बराजमा फिरौन के बदसूरत चेहरे को मजीद भयानक कर दिया था। दरबारी और मसाहिब हाथ बांधे सर झुकाए बादशाह के किसी खौफनाक हुक्म के मुंतजिर थे कि अचानक पुरहैबत दरबार के वहशतज़दा माहौल में फिरौन की गजबनाक आवाज गूंजी। बनी इसराइल के तमाम नौजायदा और पैदा होने वाले लड़कों को जिबा कर दिया जाए, कोई लड़का जिंदा बाकी न बचे। हुक्म शाही की फौरी तामील के लिए दरबारियों की दौड़े लग गईं। इसराइली बस्तियों के गली कूचों में फिरौनी सिपाही घर घर तलाशी के दौरान मासूम बच्चों को जिबा करने में मसरूफ हो गए। फिरौन के हवारियों और उसके सिपाह ने हर मुमकिन कदम उठा लिया कि कोई नौमौलूद लड़का जिंदा बच न पाए, लेकिन अल्लाह के फैसले अटल होते हैं। देखते ही देखते बनी इसराइल के हजारों नौमौलूद बच्चे जिबाह कर दिए गए। फिर एक वक्त आया जब किब्ती सरदारों ने फिरौन से कहा कि अगर बनी इसराइल के लड़कों का इसी तरह कत्लेआम होता रहा तो हमें आइंदा खिदमतगार मिलना मुश्किल हो जाएंगे और फिर हमारे ये कम तर, घटिया और गलीज काम कौन करेगा। इस पर फिरौन ने हुक्म जारी किया कि 1 साल छोड़कर बच्चे कत्ल किए जाएं। यही वो वक्त है जब बनी इसराइल की बस्ती में 2 बच्चे पैदा हुए। उनमें से एक की मां ने अल्लाह के हुक्म पर अपने लख्ते जिगर को एक टोकरी में लिटाकर दरिया की मौजों के हवाले कर दिया और यूं वो बच्चा फिरौन के महल के अंदर पहुंच गया। दूसरे बच्चे की मां ने फिरौनी सिपाहियों के डर से बच्चे को पहाड़ के गार में बंद कर दिया। उसने इत्तफाक दोनों बच्चों का नाम मूसा था।
فرعون کے محل میں پہنچنے والا بچہ موسیٰ بن عمران علیہ السلام تھے، جن کی پرورش محل کے عالیشان ماحول میں فرعون کے ہاتھوں ہوئی، جبکہ دوسرے بچے کا نام موسیٰ بن ظفر تھا۔ پہاڑ کے بند غار میں اس کی پرورش حضرت جبریل امین علیہ السلام نے کی۔ اللہ کے دشمن فرعون کی سرپرستی میں پلنے بڑھنے والا بچہ نبوت کے عظیم منصب پر فائز ہوا، جبکہ روح الامین حضرت جبریل علیہ السلام کے ہاتھوں پروان چڑھنے والا بچہ بدی کی علامت بن کر تاریخ میں برے الفاظ سے یاد کیا جانے لگا۔ ناظرین، سامری کون تھا؟ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ مشہور یہ ہے کہ سامری کا نام موسیٰ بن ظفر تھا۔ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ سامری پیدا ہوا تو فرعون کی طرف سے تمام اسرائیلی لڑکوں کے قتل کے حکم پر عمل درآمد جاری تھا۔ اس کی والدہ کو خوف ہوا کہ فرعونی سپاہی اسے بھی قتل کر دیں گے، لہذا بچے کو اپنے سامنے قتل ہوتا دیکھنے کی مصیبت سے یہ بہتر سمجھا کہ اسے جنگل کے غار میں رکھ کر اوپر سے بند کر دے، کبھی کبھی اس کی خبر گیری کرتی ہوگی۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل امین کو اس کی حفاظت اور غذا دینے پر مامور کر دیا۔ وہ اپنی ایک انگلی پر شہد، ایک پر مکھن، ایک پر دودھ لاتے اور اس بچے کو چٹا دیتے، یہاں تک کہ وہ غار ہی میں پل کر بڑا ہو گیا، اور اس کا انجام یہ ہوا کہ نہ صرف خود بلکہ بنی اسرائیل کو بھی کفر میں مبتلا کر دیا، پھر قہر الہی میں گرفتار ہوا۔ بعض روایت کے مطابق سامری آل فرعون کا قبطی تھا، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پڑوس میں رہتا تھا اور ان پر ایمان لے آیا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکلے تو وہ بھی ساتھ ہو لیا۔ بعض روایت میں ہے کہ وہ بنی اسرائیل ہی کے ایک قبیلے سامرا کا رئیس تھا۔ قبیلہ سامرا ملک شام کا معروف قبیلہ ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سامری فارسی تھا اور کرمان کا رہنے والا تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ وہ ایک ایسی قوم سے تعلق رکھتا تھا جو گائے کی پرستش کرنے والی تھی۔ وہ کسی طرح سے مصر پہنچ گیا تھا اور بظاہر دین بنی اسرائیل میں داخل ہو گیا تھا، مگر اس کے دل میں نفاق تھا۔ حاشیہ قرطبی میں ہے کہ سامری ہندوستان کا ہندو تھا جو گائے کی عبادت کرتے ہیں۔ وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لایا لیکن بعد ازاں کفر کی طرف لوٹ گیا، یا پہلے ہی اس نے منافقانہ طور پر ایمان کا اظہار کیا۔ واللہ اعلم۔ معرف القرآن جلد 6 صفحہ 134۔ ناظرین، ادھر جب فرعون بحیرہ احمر میں غرق ہو چکا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بہت سے لوگوں کو اس کے غرق ہونے کا یقین نہیں آتا تھا، موسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے دریا نے اس کی لاش کو باہر خشکی پر پھینک دیا۔ سورہ یونس آیت نمبر 92 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، آج ہم تیری لاش کو پانی سے نکال لیں گے تاکہ تو ان کے لیے نشان عبرت ہو جو تیرے بعد ہیں، اور بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے بے خبر ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے غرق ہونے کے بعد بنی اسرائیل کے ساتھ بحیرہ احمر پار کر کے وادی سینا کی جانب چلے۔ اللہ نے بنی اسرائیل کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آسمانی کتاب دینے کا فیصلہ فرمایا اور انہیں 30 راتوں کے لیے کوہ طور پر بلا لیا، جنہیں مزید 10 راتوں کے اضافے کے ساتھ 40 راتیں کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جانے سے پہلے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا جانشین مقرر کر دیا، وہ بھی اللہ کے نبی تھے۔ حضرت ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل کو واعظ و نصیحت فرماتے رہتے تھے۔ ایک دن انہوں نے فرمایا کہ اے بنی اسرائیل، تم لوگ جب مصر سے نکلے تھے تو تمہارے پاس فرعونی قوم کا بہت سا زیور امانت عاریت کے طور پر محفوظ ہے، جبکہ تمہارے اپنے پاس بھی بہت سا زیور موجود ہے۔ قبطیوں کا سونا چاندی تم لوگوں پر حلال نہیں ہے اور نہ ہی اسے واپس کیا جا سکتا ہے، چنانچہ میرا مشورہ ہے کہ اس حرام مال سے ہم سب کو جان چھڑوا لینی چاہیے۔ پھر انہوں نے ایک گہرا گڑھا کھودا اور سب کے زیورات اس گڑھے میں دفن کر دیے۔ سامری جادوگر یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، وہ چونکہ نہایت گمراہ آدمی تھا اور اسے سونا چاندی ڈھالنے یعنی انہیں پگھلا کر چیزیں بنانے کا کام آتا تھا۔ لوگ اس کی باتوں کو اہمیت دیتے اور عمل کرتے تھے۔ چنانچہ جب رات کے آخری پہر قوم گہری نیند سو گئی تو وہ خاموشی سے اس جگہ پہنچا اور تمام زیورات اکٹھا کر کے اپنی کھولی میں لے آیا اور اسے پگھلا کر گائے کا ایک بچڑا بنانے میں مصروف ہو گیا۔ سامری نے جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کے سموں کی نیچے کی مٹی بھی اس میں شامل کر دی۔ یہ مٹی اس نے چپکے سے اس وقت لی تھی جب حضرت جبریل علیہ السلام بنی اسرائیل کو دریا پار کروا رہے تھے۔ بچڑا جب تیار ہو گیا تو اس کی خاصیت یہ تھی کہ جب اس میں ہوا داخل کرتے تو یہ بیل کی آواز نکالتا۔ اس مصنوعی آواز سے سامری نے بنی اسرائیل کو گمراہ کیا اور بنی اسرائیل کی ایک بڑی تعداد سامری کے مکر و فریب کا شکار ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک سورہ طٰہٰ آیت نمبر 88 میں فرمایا کہ پھر اس سامری نے اس کے لیے ایک بچڑا بنا دیا، یعنی بچڑے کا بت، جس کی گائے کی طرح آواز بھی تھی۔ پھر کہنے لگا کہ یہی تمہارا معبود ہے اور موسیٰ کا بھی۔
लेकिन मूसा भूल गया है। सामरी के कहने पर इसराइली बछड़े को सजदा करने लगे। ऐसे में हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाने और बछड़े की इबादत से रोकने की बड़ी कोशिश की। जैसा कि कुरान मजीद में है कि ऐ मेरी कौम के लोगों, इस बछड़े से तो सिर्फ तुम्हारी आजमाइश की गई है, तुम्हारा हकीकी परवरदिगार तो अल्लाह ही है। बस तुम सब मेरी ताबेदारी करो और मेरी बात मानते चले जाओ। सूरह ताहा आयत 90। उस बछड़े को सुनहरे बछड़े का नाम दिया गया और उसे कुरान में अल अजल के लफ्ज से बयान किया गया है। अगरचे बछड़े के मुंह से निकलने वाली आवाज बेमानी थी, मगर उन लोगों के लिए हैरत की बात जरूर थी, चूंकि बनी इसराइल के लोग अहले मिस्र को गाय की पूजा करते हुए देख चुके थे, इसलिए इबादत के इस तरीके से वो पहले ही से ही आशना थे और वो मूसा अलैहिस्सलाम से बछड़े की शक्ल के बुत भी मांग चुके थे। फिर फिरौन के गर्क होने के बाद शाम की तरफ जाते हुए उनका गुजर कौम अमालका पर हुआ, जो गाय की शक्ल के बुत पूजते थे। इसलिए उन्होंने सामरी के बहकाने पर बछड़े की पूजा में जल्दबाजी की। चंद लोगों के सिवा तमाम इसराइली उस बछड़े की पूजा करने लगे। नाज़रीन, उस बछड़े की तख्लीक और पूजा का तस्करा तौरात में भी मौजूद है। मिस्र में गाय की परस्तिश का रवाज था, इसलिए मरज बनी इसराइल में भी पैदा हो गया था। बछड़े की परस्तिश का वाकया तौरात में इन अल्फाज से मज़कूर है। उन्होंने अपने लिए ढला हुआ बछड़ा बनाया और उसे पूजा और उसके लिए कुर्बानी चढ़ाकर यह भी कहा कि ऐ इसराइल, ये तेरा वो देवता है जो तुझको मुल्क के मिस्र से निकाल कर लाया। नाज़रीन, इसराइलियों को सोने का ये गौशाला इतना अच्छा लगा कि हारून अलैहिस्सलाम के वाज और नसीहत की भी कोई परवाह नहीं की और बछड़े की ताजीम और इबादत छोड़ने से इनकार कर दिया। उन्होंने जवाब दिया, हम तो मूसा अलैहिस्सलाम के वापस आने तक इसी के मजावर बने बैठे रहेंगे। सूरह ताहा आयत 91। नाज़रीन, इधर कोहे तूर पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इत्तला दी कि ऐ मूसा, सामरी ने तेरी कौम को गुमराही में डाल दिया है। इरशाद बारी ताला है जिसका तर्जुमा है, ऐ मूसा, हमने तेरी कौम को तेरे पीछे आजमाइश में डाल दिया है और उन्हें सामरी ने बहका दिया है। सूरह ताहा आयत 85। बारी ताला ने जब मूसा अलैहिस्सलाम को इत्तला दी तो वो सख्त गम और गुस्से में आ गए, क्योंकि उनकी कौम ने उनसे वादा किया था कि उनकी कोहे तूर से वापसी तक वो अल्लाह की इताअत और इबादत करते रहेंगे। लेकिन ना तो उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वापसी का इंतजार किया और ना ही हजरत हारून अलैहिस्सलाम की बात मानी। इसके बरक्स सामरी जादूगर की हिदायत पर बछड़े की पूजा करते रहे, यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम को बदअहदी और गौशाला परस्ती से आगाह फरमाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरेत की तख्तियां लेकर कोहे तूर से वापस हुए तो देखा कि कौम सामरी के बछड़े की परस्तिश में मसरूफ है। ये देखकर आपको सख्त तकलीफ पहुंची। फौरन तख्तियां एक तरफ रखी और अपने भाई का सर पकड़कर उन्हें अपनी तरफ घसीटने लगे। हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे माए जाए, इन लोगों ने मुझे बेहकीकत समझा और करीब था कि मुझे कत्ल कर डालते, तो तुम मुझ पर दुश्मनों को मत हंसाओ। सूरह आराफ 150। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई से फरमाया, ए हारून, इन्हें गुमराह होता देखते हुए तुझे किस चीज ने मेरे पास आने से रोका था? क्या तू भी नाफरमान बन बैठा? सूरह ताहा आयत 92-93। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने निहायत गुस्से की हालत में अपने भाई की दाढ़ी और सर पकड़कर झंझोड़ा और पूछा, जिस पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें इतना सख्त रवैया अपनाने से रोका। इरशाद बारी ताला है जिसका तर्जुमा है, हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे माँ जाए भाई, मेरी दाढ़ी ना पकड़ और सर के बाल ना खींच। मुझे तो सिर्फ ये ख्याल दामन गिर हुआ कि कहीं आप ये ना फरमाएं कि तूने बनी इसराइल में तफर्रुका डाल दिया और मेरी बात का इंतजार ना किया। सूरह ताहा आयत 94। हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने कहा कि कौम मेरी किसी बात को नहीं मानती थी और मुझे ये ख्याल गुजरा कि अगर मैं चला गया तो आप अलैहिस्सलाम कहेंगे कि आप मुझे अपना नायब बनाकर गए थे, तो मैं कौम को छोड़कर आपके पास क्यों चला आया। मूसा अलैहिस्सलाम वापस आते ही कौम से कहने लगे, देखो अल्लाह ताला ने तुमसे तमाम नेक वादे किए थे, तुम्हारे साथ बड़े बड़े सुलूक को इनाम किए, लेकिन जरा से वक्फे में तुम अल्लाह ताला की नेमतों को भुला बैठे, बल्कि तुमने वो हरकत की जिससे अल्लाह का गजब तुम पर उतर पड़ा। तुमने मुझसे जो वादा किया था उसका मुतलक लिहाज ना रखा। अब इसराइल माजत करने लगे कि हमने ये काम अपने इख्तियार से नहीं किया। बात यह कि जो जेवर फिरौनियों के हमारे पास मुस्तार लिए हुए थे, हमने बेहतर यही समझा कि इन्हें फेंक दें। चुनाचे हमने सब के सब बतौर परहेजगारी के फेंक दिए। एक रिवायत में कि खुद हारून अलैहिस्सलाम ने गड्ढा खोद कर उसमें आग जलाकर उनसे फरमाया कि वो सब जेवर इसमें डाल दो। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि हारून अलैहिस्सलाम का इरादा यह था कि सब जेवर एक हो जाएं और पिघलकर एक डला बन जाए। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम आ जाएं, जैसा वो फरमाए क्या किया जाए।
सामरी ने उसमें वो मट्टी डाल दी जो उसने अल्लाह के कासिद के निशान से भरी थी। और हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, आइए अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि वो मेरी ख्वाहिश कबूल फरमा ले। आपको क्या खबर थी? आपने दुआ की, उसने ख्वाहिश ये की थी कि उसका एक बछड़ा बन जाए जिसमें से बछड़े जैसी आवाज भी निकले। चुनाचे वो बन गया और बनी इसराइल के फितने का बायस हो गया। बनी इसराइल बहकावे में आ गए और उसकी परस्तिश शुरू कर दी। उसके सामने सजदे में गिर पड़े और दूसरी आवाज पर सजदे से सर उठाते। ये गुरोह दूसरे मुसलमानों को भी बहकाने लगा, दरअसल यही अल्लाह है। मूसा भूल कर और कहीं इसकी जुस्तजू में चल दिए हैं और वो ये कहना भूल गए कि तुम्हारा रब यही है। ये लोग मजावर बनकर उसके इर्द गिर्द बैठ गए, उनके दिलों में उसकी मोहब्बत रच गई। आवाज जो निकलती थी उसकी वजह सिर्फ ये थी कि पीछे के सुराख में से हवा गुजरकर मुंह के रास्ते निकलती, उसकी आवाज आती। उस बछड़े का नाम उन्होंने बहमूद रख छोड़ा था। भाई हारून अलैहिस्सलाम से बाज पुरस के बाद अब बारी थी सामरी की, जो सर झुकाए करीब ही बैठा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सामरी की जानिब मुतवज्जा हुए और सख्त लहजे में पूछा, सामरी तेरा क्या मामला है? तूने कौम को बुत परस्ती पर क्यों लगाया? उसने जवाब दिया, मैंने ऐसी चीज देखी जो औरों ने नहीं देखी, तो मैंने फरिश्ते के नक्शे पा से मिट्टी की एक मुट्ठी भर ली, फिर उसे बछड़े के कालिब में डाल दिया। इस तरह मेरे दिल ने इस बात को मेरे लिए अच्छा समझा। सूरह ताहा आयत 95-96। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को देखने के ताल्लुक से एक रिवायत यह है कि जिस वक्त बनी इसराइल दरिया पार कर रहे थे तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम उनकी मदद के लिए अपने घोड़े पर सवार वहां मौजूद थे। दूसरी रिवायत है कि दरिया पार होने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर आने की दावत देने के लिए जिब्रील अमीन घोड़े पर सवार होकर तशरीफ लाए थे। एक रिवायत हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि सामरी की परवरिश खुद जिब्रील अमीन के जरिए हुई थी, जिस वक्त उसकी मां ने उसे गार में बंद कर दिया था। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम रोजाना उसे ग़िज़ा देने आते थे। वो उनसे मानूस था और उन्हें पहचानता था, जबकि दूसरे लोग नहीं पहचानते थे। सामरी के दिल में शैतान ने यह बात डाल दी थी कि जिब्रील अमीन के घोड़े के कदम जिस जगह पड़ते हैं वहां की मिट्टी में हयात और जिंदगी के खास असरात होते हैं, ये मिट्टी उठा ली जाए। चुनाचे सामरी ने वो मिट्टी उठा ली। यहां इस बात का भी तस्करा मिलता है कि सामरी ने हारून अलैहिस्सलाम से भी दुआ करवाई थी कि मेरे हाथ में जो कुछ है वो इसमें डालता हूं, शर्त यह कि आप ये दुआ करें कि मैं जो चाहता हूं वो हो जाए। हारून अलैहिस्सलाम उसके निफाक और गौशाला परस्ती से वाकिफ न थे, लिहाजा दुआ करवा दी और उसने वो निशान कदम की खाक उसमें डाल दी, तो हारून अलैहिस्सलाम की दुआ से उसमें हयात के आसार पैदा हो गए। क़ससुल अंबिया मुफ्ती मोहम्मद शफी रहमतुल्लाह अलैह। नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी के लिए जो सजा तजवीज की उसे कुरान करीम ने यूं बयान फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, कहा, अच्छा जब दुनिया की जिंदगी में तेरी यही सजा है कि तू कहता रहे कि मुझे ना छूना, और एक और भी वादा तेरे साथ है जो तुझसे हरगिज न टलेगा, और अब तू अपने उस माबूद को भी देख लेना जिसका तू एतकाफ किए हुए था, हम उसे जलाकर रेजा रेजा करके दरिया में उड़ा देंगे। सूरह ताहा आयत 97। और फिर ऐसा ही हुआ, वो ऐसी खतरनाक बीमारी में मुब्तला हो गया कि सारी उम्र यही कहता रहा कि मुझसे दूर रहो, मुझे ना छूना, इसलिए कि उसे छूते ही छूने वाला सामरी दोनों शदीद बुखार में मुब्तला हो जाते। इसलिए जब वो किसी इंसान को देखता तो फौरन चीख उठता, ला मसास। फिर वो इंसानों की बस्ती से निकलकर जंगल में चला गया, जहां उसने जानवरों के साथ हैवानों की तरह जिंदगी गुजारी और यूं इबरत का नमूना बना रहा। गोया दुनिया में लोगों को गुमराह करने के लिए जो शख्स जितना ज्यादा मकर फरेब, झूठ, फ्रॉड इख्तियार करेगा, दुनिया और आखिरत में उसकी सजा भी उसी हिसाब से शदीद तर और निहायत इबरतनाक होगी। क़सस इब्न कसीर। बनी इसराइल की दूसरी हिमाकत देखी कि छोटे से गुनाह से बचने के लिए बड़ा गुनाह कर लिया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम के समझाने से होश आया और नादिम हुए और अपनी गुमराही का यकीन करके तौबा इस्तग़फ़ार करने लगे। मूसा अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि हमारी तौबा कैसे कबूल होगी। हुक्म हुआ कि आपस में एक दूसरे को कत्ल करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें हुक्म इलाही सुनाया और जिन जिन लोगों ने बछड़ा पूजा था उन्हें बिठा दिया और दूसरे लोग खड़े रह गए और कत्ल करना शुरू किया। कुदरती तौर पर अंधेरा छाया हुआ था। जब अंधेरा हटा तो उन्हें रोक दिया गया। शुमार करने पर मालूम हुआ कि 70,000 आदमी कत्ल हो चुके हैं और सारी कौम की तौबा कबूल हुई। ये एक सख्त फरमान था जिसकी उन लोगों ने तामील की और अपनों और गैरों को यकसा तहतेक किया, यहां तक कि रहमत इलाही ने उन्हें बख्शा और मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि अब बस करो। मकतूल को शहीद का अजर दिया, कातिल की और बाकी मानदा तमाम लोगों की तौबा कबूल फरमाई और उन्हें जिहाद का सवाब दिया। नाज़रीन, यहां आपको एक और इख्तिलाफ राय के मुताल्लिक भी बताते चलें
کہ کچھ کے نزدیک سامری نام ہے اور کچھ کے نزدیک یہ قومیت ہے۔ تفسیر ماجدی میں مولانا عبد الماجد دریابادی تحریر فرماتے ہیں کہ بعض محققین کے نزدیک السامرہ بنی اسرائیل کے قبائل میں سے ایک قبیلہ تھا اور سامرہ کا تعلق اس قبیلے سے تھا۔ مولانا ابو الکلام آزاد ترجمان القرآن میں لکھتے ہیں کہ قیاس یہ کہتا ہے کہ سامری سے مراد سمیری قوم کا ایک فرد ہے، اور سمیری کا عربی میں قدیم نام سامری تھا۔ سمیری قبائل کا اصل وطن عراق تھا، مگر یہ لوگ دور دور تک پھیل گئے تھے۔ مصر سے ان کے تعلقات 1000 سال قبل مسیح سے تھے۔ معلوم یوں ہوتا ہے کہ اس قوم کا ایک فرد بنی اسرائیل میں مقیم تھا۔ خود قرآن نے بھی اسے السامری کے نام سے پکارا، جس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ نام نہیں قومیت کی جانب اشارہ ہے، یعنی وہ شخص اسرائیلی نہیں بلکہ سامری تھا، لیکن بنی اسرائیل کے ساتھ مصر سے نکل آیا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں سامری کے علاوہ اور جادوگروں کا بھی تذکرہ ملتا ہے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بنی اسرائیل جادو میں مہارت رکھتے تھے۔ فرعون کے جادوگر بھی تاریخ میں بہت مشہور ہیں، جنہیں وہ حضرت موسیٰ کے مقابلے میں لے کر آیا۔ جب ان جادوگروں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے کو دیکھا تو سجدے میں گر گئے اور ایمان لانے کا اعلان کر دیا۔ فرعون نے ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں، دایاں ہاتھ اور بایاں پاؤں یا دایاں پاؤں اور بایاں ہاتھ سے کٹوائے اور درختوں پر سولی چڑھا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا اور ید بیضا کے نشانات معجزہ عطا ہوئے۔ اس زمانے میں مصر سحر اور جادو کا مرکز تھا، اور فن سحر شباب پر، اور مصریوں نے تمام دنیا کے مقابلے میں اس کو اوج کمال تک پہنچا دیا تھا۔ فرعون کے درباریوں کی تجویز کے بعد مصر کے مختلف شہروں ماہر جادوگروں کی تلاش شروع کر دی۔ آخرکار ایک مقررہ دن کے میعاد کے مطابق جادوگروں کی ایک جماعت اکٹھی کر لی گئی۔ سورہ شعراء۔ جادوگروں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ، آیا آپ پہلے عصا ڈالیں گے یا ہم اپنی لاٹھیاں اور رسیاں پہلے ڈالیں؟ انہوں نے اپنے اس سوال میں حسن ادب کو ملحوظ رکھا اور اپنے ذکر سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا، اور اسی ادب کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان لانے کی توفیق دی۔ امام عبد الرزاق، ابن جریر، ابن منذر، ابن ابی حاتم، ابو الشیخ نے ابن عباس سے روایت کیا کہ جادوگر 70 آدمی تھے۔ صبح کو وہ جادوگر اور شام کو وہ شہداء تھے، اور دوسرے الفاظ میں دن کے پہلے حصے میں وہ جادوگر تھے اور دن کے آخری حصے میں وہ شہداء تھے جب ان کو قتل کر دیا گیا۔ بڑے بڑے جادوگروں کے نام یہ تھے: سابور، آزور، ہتھات، یسفا۔ جادوگروں کو اپنی قوت پر بڑا گھمنڈ تھا۔ وہ سب فی الحقیقت اپنے اس فن کے لاجواب استاد تھے، اس لیے انہوں نے آتے ہی موسیٰ علیہ السلام کو چیلنج کیا، لو ہوشیار ہو جاؤ، تمہیں اختیار ہے کہ میدان میں اپنے کرتب پہلے دکھاؤ، اور اگر کہو تو پہل ہم کر دیں۔ آپ نے فرمایا، بہتر ہے کہ تمہارے حوصلے نکل جائیں اور لوگ تمہارا فن کمال دیکھ لیں، پھر اللہ کی قدرت کو بھی دیکھ لیں اور حق و باطل میں دیکھ بھال کر فیصلہ کر سکیں۔ وہ تو یہ چاہتے ہی تھے۔ انہوں نے جھٹ سے اپنی رسیاں اور لکڑیاں نکال کر میدان میں ڈالنے شروع کر دیں۔ ادھر وہ میدان میں پڑتے ہی چلتی پھرتی اور بنی بنائی سانپ معلوم ہونے لگی۔ یہ سب نظر بندی تھی۔ فی الواقع خارج میں ان کا وجود بدل نہیں گیا تھا، بلکہ اس طرح لوگوں کو دکھائی دیتی تھی کہ گویا زندہ ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے دل میں خطرہ محسوس کرنے لگے۔ اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ خوف نہ کر، تو ہی غالب رہے گا، اپنے دائیں ہاتھ کی لکڑی ڈال تو صحیح، ان کا کیا دھرا، یہ تو سب کو ہڑپ کر جائے گا۔ یہ سب تو جادوگری کا کرشمہ ہے، بھلا جادو والے بھی کبھی کامیاب ہوئے ہیں؟ بڑی موٹی موٹی رسیاں اور لمبی لمبی لکڑیاں انہوں نے ڈالی تھیں، جو سب چلتی پھرتی دوڑتی بھاگتی معلوم ہو رہی تھیں۔ یہ جادوگر 15,000 یا 30,000 سے اوپر تھے، یا 70,000 کی تعداد میں تھے۔ ہر ایک اپنے ساتھ رسیاں اور لکڑیاں لائے تھا۔ سب بستہ کھڑے تھے اور لوگ چاروں طرف موجود تھے۔ ہر ایک ہمتن شوق بنا ہوا تھا۔ فرعون اپنے لاؤ لشکر اور درباریوں سمیت بڑے روب سے اپنے تخت پر بیٹھا ہوا تھا۔ ادھر وقت ہوا، ادھر سب کی نگاہوں نے دیکھا کہ ایک درویش صفت اللہ کا نبی علیہ السلام اپنے ساتھ اپنے بھائی کو لیے ہوئے لکڑی ٹکاتے ہوئے آ رہا ہے۔ یہ تھے جن کے مقابلے کی یہ دھوم دھام تھی۔ آپ کے آتے ہی جادوگروں نے صرف یہ دریافت کیا کہ ابتدا کس کی طرف سے ہونی چاہیے، خود ابتدا کر دی۔ موسیٰ علیہ السلام کی، پھر فرعون کی، پھر تماشائیوں کی آنکھوں پر جادو کر کے سب کو ہیبت زدہ کر دیا۔ اب جو انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹیاں پھینکی تو 1000 کی تعداد میں پہاڑوں کے برابر سانپ نظر آنے لگے، جو اوپر تلے ایک دوسرے سے لپٹ رہے تھے، ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں۔ میدان بھر گیا۔ انہوں نے اپنے فن کا پورا مظاہرہ دکھایا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا تو یکایک وہ ان کے جھوٹے کرشموں کو ہڑپ کرتا چلا گیا۔ اس پر سارے جادوگر بے اختیار سجدے میں گر پڑے اور بول اٹھے کہ مان گئے ہم رب العالمین کو، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب کو۔
ناظرین، یہاں ایک ایسا واقعہ ہو گیا جس کا تصور بھی نہ کر سکتے تھے۔ انہوں نے اپنے فن کاری کی آخری صلاحیتیں صرف کی تھیں۔ انہوں نے ساری عمر اس شعبدہ بازی میں گزاری تھی اور اس میں پوری مہارت حاصل کی تھی۔ انہوں نے وہ تمام کرتب پیش کیے تھے جو ایک جادوگر کر سکتا ہے۔ وہ تھے بھی بڑی تعداد میں، ہر طرف گروہ در گروہ جمع ہو کر آئے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام یک و تنہا تھے، ان کے پاس صرف اپنا عصا تھا۔ یہ عصا ان کی تمام رسیوں اور لاٹھیوں کو ہڑپ کر گیا۔ جادوگروں کو اچھی طرح معلوم تھا کہ جادو کے ذریعے کوئی عصا کسی چیز کو نگل نہیں سکتا، اس میں تو صرف تخیل اور تنویم ہوتی ہے، لیکن عصا نے تو در حقیقت تمام پھینکی ہوئی اشیاء کو کھا لیا۔ کسی چیز کا نام و نشان میدان میں نہ تھا۔ اگر جادو ہوتا تو جادو کے اثر کے بعد تخیل کے عوام کے اختتام پر اشیاء کو موجود ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے جب دیکھا کہ میدان میں عملاً کچھ نہیں ہے، ان کو یقین ہو گیا کہ موسیٰ علیہ السلام تو ہرگز جادوگر نہیں ہیں، وہ پیغمبر برحق ہیں، اور اس سچائی کو اس دنیا میں بہترین طور پر جاننے والے یہی جادوگر تھے۔ ناظرین، جادو اور عملیات کے ذریعے اپنے اہداف اور کامیابی حاصل کرنے کے معاملے میں بنی اسرائیل کی قوم ہمیشہ سر فہرست رہی ہے، بلکہ تاریخ میں سب سے زیادہ جادوگر کے ذریعے کام لینے اور اس کے شیطانی طاقتوں پر یقین رکھنے والی یہی قوم ہے۔ یہ قوم جب تک فلسطین میں رہی اس وقت تک یہ اس راہ سے نا واقف تھی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے حکمراں بنے تو انہوں نے اپنی قوم کو فلسطین سے مصر بلوا لیا۔ مصر میں رہتے ہوئے جہاں فرعونوں نے ان کو اپنی بلند و بالا عمارات اور اہراموں کی تعمیر میں ان سے بیگار کا کام لیا، ان کو انتہائی ذلیل زندگی گزارنے پر مجبور کیا، وہیں ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ بھی توڑے گئے۔ وہاں رہنے کے دوران انہوں نے مصریوں کی بہت بڑی برائیاں حاصل کر لیں۔ ایک تو ان میں خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعونوں کو دیکھ دیکھ کر انتہائی رعونت، تکبر اور غرور پیدا ہو گیا۔ دوسرا، ان کو مصر کے اس زمانے کے انتہائی ماہر جادوگروں سے کالا علم اور جادو سیکھنے کا موقع بھی میسر آ گیا۔ تاریخ کے اس دور میں مصر اس فن میں پوری دنیا میں یکتا تھا۔ سامری جیسے جادوگر جن کا ذکر اور جادو کے کرتب قرآن پاک میں مذکور ہیں، وہ بھی اس وقت مصر میں پائے جاتے تھے۔ قرآن پاک کیونکہ رشد و ہدایت کی کتاب ہے، قصوں کہانیوں کی نہیں، اس لیے اس میں تاریخ کے واقعات کا سرسریسا ذکر صرف عبرت کے لیے ملتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دوں کہ بنی اسرائیل کا سب سے خطرناک جادوگر سامری تھا۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلام جادو کے متعلق کیا کہتا ہے۔ اسلام میں جادو دین میں ہلاکت لانے والی کئی امور کا جامع بتایا گیا ہے، مثلا جنوں اور شیطانوں سے مدد طلب کرنا، غیر اللہ سے دل کا ڈرنا، اللہ پر توکل کو چھوڑ بیٹھنا، اور لوگوں کے مفادات اور ذرائع معاش کو تباہ کرنے کے در پہ ہونا وغیرہ۔ جادو معاشرے کی جڑیں کاٹنے اور اس کی بنیادیں گرانے والا آلہ ہے۔ یہ خاندانوں میں جھگڑے اور فسادات پیدا کرنے کا سبب بھی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 7 مہلک چیزوں سے اجتناب کرو۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر 1 اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، نمبر 2 جادو، نمبر 3 اس شخص کو قتل کرنا جس کی جان کو ناحق مارنا اللہ نے حرام کر رکھا ہے، نمبر 4 سود خوری کرنا، نمبر 5 یتیم کا مال کھا جانا، نمبر 6 جنگ کے دن میدان سے پیٹھ پھیر کر بھاگ نکلنا، نمبر 7 اور بھولی بھالی پاک دامن اور بے قصور عورتوں پر تہمت و بہتان لگانا۔ ناظرین، جادو کے لیے عربی زبان میں سحر کی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے۔ قرآن و سنت میں سحر، جادو ایسے امر کو کہا جاتا ہے جس میں شیاطین کو خوش کر کے ان کی مدد حاصل کی گئی ہو۔ پھر شیاطین کو راضی کرنے کی مختلف صورتیں ہیں۔ کبھی ایسے منتر اختیار کیے جاتے ہیں جن میں کفر و شرک کے کلمات ہوں اور شیاطین کی مدح سرائی کی گئی ہو، جس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہودیوں کا سحر کرنا اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بعض آثار کا ظاہر ہونا اور بذریعہ وحی اس جادو کا پتہ لگنا اور اس کا ازالہ کرنا احادیث صحیحہ سے ثابت ہے۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے جو دوسری حدیث کی کتابوں میں بھی درج ہے۔ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جادو کے اثر میں رہے۔ ایک یہودی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا۔ جب آپ علیہ السلام نے اس کے اثرات کو اپنے اوپر محسوس کیا تو جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور سورہ فلق اور سورہ ناس، جن کو معوذتین کہتے ہیں، وحی کی گئی۔ پھر جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، یقیناً ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کیا ہے اور اس کا طلسم فلاں کنویں میں رکھا ہوا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بھیجا، وہاں سے طلسم لے کر آئے۔ جب وہ اسے لے کر واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اس کی گروہ کو ایک ایک کر کے کھولیں
اور ہر گروہ کے ساتھ ان سورتوں میں سے ایک ایک آیت پڑھیں۔ جب انہوں نے ایسا کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں اٹھ کھڑے ہوئے گویا وہ پہلے بندھے ہوئے تھے۔ صحیح بخاری۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے، یقیناً کچھ بیان جادو ہوتے ہیں۔ ایک جادو بیان مقرر لوگوں کو غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط سمجھنے پر قائل کر سکتا ہے، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے کچھ پہلوؤں کو جادو سے تعبیر کیا۔ روزہ رکھنے کے لیے طلوع آفتاب سے پہلے جو کھانا کھایا جاتا ہے اسے سحور، جس کا مادہ سحر ہے، کہتے ہیں۔ وہ اس لیے کہ اس کھانے کا وقت رات کے آخری حصے یعنی اندھیرے میں ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نجومی کے پاس جا کر اس سے کوئی بات پوچھے تو 40 دن تک اس کی نماز قبول نہ ہوگی۔ صحیح مسلم۔ صحیح مسلم ہی کہ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اپنے ایجنٹوں کے بڑے بڑے کارناموں پر خوش نہیں ہوتا، لیکن اس بات پر بہت خوش ہوتا ہے کہ اس کا کوئی پیروکار میاں بیوی کے درمیان تفریق کروا دے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو کسی کاہن کے پاس آیا اور اس کی بات کی تصدیق کی تو اس نے اس چیز کا انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ سنن ابی داؤد۔ ناظرین، اسلام میں جادو سیکھنا اور جادو کرنا دونوں کو کفر قرار دیا گیا ہے، اس لیے جو کوئی بھی جادو کرتا ہے اس کے لیے شریعت میں بہت سخت سزا رکھی گئی ہے۔ اگر کوئی جادو پر عمل کرتا ہوا پکڑا جائے اور وہ توبہ نہ کرے اور جادو کرنا نہ چھوڑے تو اس کی سزا موت ہے۔ اس قانون کی بنیاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث ہے جس کے راوی حضرت جندب ابن کعب ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جادوگر کے لیے مقرر کردہ سزا یہ ہے کہ اسے تلوار سے قتل کر دیا جائے۔ اس قانون پر خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم نے سختی سے عمل کیا۔ جادو کا اثر تب واقع ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو، کیونکہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کے حکم کی محتاج ہے۔ جادو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کیا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے شر سے محفوظ رکھا اور امت کے لیے یہ آسانی ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل امت کو جادو کا علاج بتا دیا گیا۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ ایک شخص پر اگر جادو ہو یا اس کی بیوی تک پہنچنے سے اسے باندھ دیا گیا ہو، اس کا دفیہ کرنا اور جادو کے باطل کرنے کے لیے عمل کرنا درست ہے یا نہیں؟ انہوں نے کہا، اس میں کوئی قباحت نہیں۔ جادو کا توڑ کرنے والوں کی نیت تو اچھی ہوتی ہے اور اللہ پاک نے اس بات سے منع نہیں فرمایا جس سے فائدہ ہو۔ صحیح بخاری۔ ناظرین، انسان جادو کی وجہ سے بڑے بڑے خطرات سے دوچار ہو سکتا ہے، اس لیے کسی بھی دن معوذات اور مسنون دعاؤں سے سستی اور کاہلی نہ برتی جائے، حتیٰ کہ بعض اوقات انسان کو جادو کے ذریعے قتل تک کر دیا جاتا ہے۔ کالے جادو کرنے والے ایسے بھی ہوتے ہیں جو جیتے جاگتے انسان کو موت کی نیند سلا دیتے ہیں۔ یہ بات یقینی ہے کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے اور وہ اسی وقت مقررہ پر آئے گی، لیکن جس طرح ظاہری طور پر انسان کا قتل ہو جانا سبب کا درجہ رکھتا ہے، اسی طرح جادو کے ذریعے بھی سبب کے درجے میں قتل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس فتنے سے اور اس کے اثرات سے بچائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کے تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت
अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्दो सना रब्बे जुल जलाल के लिए हैं, जिसकी रहमत से ना उम्मीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मगफिरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैजान कभी रुकता नहीं। ऐ अल्लाह, तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। जमीन और आसमान पर जितने भी मखलूकात हैं, तू सबका मालिक है और तू सबको पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिला शुबा तू हमसे मोहब्बत करता है, यही वजह है कि तुमने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर अंगेज बना दे, हम पर राज शौक आश्कार कर दे, हमें गुलामी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरफराज फरमा दे, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद कर दे और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्बे रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्ती में गिर पड़े हैं, हम मायूसी के अंधेरों में भटक रहे हैं। या इलाही, या मेरे मालिक, हम मायूसी के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से नाशना हैं, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा दे। ऐ पाक परवरदिगार, हमें, हमारे वालिदैन को, हमारे अहलो अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा, हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों के हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निडाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़िज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाए तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल और करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ो समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे गुनाह सगीरा और कबीरा को धो दे, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी जुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ पाक परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर बरकत हो, इज्जत और वकार हो, राहत और सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की और खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्वान बना दे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फौकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्तों पर चले, यहां तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप ले, वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर कर दे, वो नूर जो कब्र को रोशन कर दे, वो नूर जो पुल सिरात पर रोशनी बन जाए। ऐ हमारे रब, हमको भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल फरमाता है,
جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ یا اللہ ہمارے پاس کوئی اور عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ یا پروردگار ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ یا اللہ ہمیں وہ عقل دے جو تسلیم و رضا میں جائے، ہمیں وہ دوست دے جو منزل تک ہمارا ساتھ دیں، ہمیں وہ نسبتیں عطا کر جو تجھے منظور ہیں۔ یا اللہ اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمارے دلوں میں محبت عطا فرما۔ یا الہی اس دور میں اور آنے والے دور میں ہم سب پر مہربانی فرمانا۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو غفلت سے دور کر دے اور ہم کو آخرت کی تیاری کی فکر عطا فرما۔ اس دنیا میں اور اس زندگی میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تابعدار اور متی ہم کو بنا دے تاکہ قیامت میں ذلت اور رسوائی نہ ہو۔ یا اللہ اپنے مومن اور مخلص بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائیے اور دوزخ کے عذاب سے ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا۔ اے پروردگار ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما اور اپنی رحمت سے ہم سے وہ کام لے جس سے تو راضی ہو اور ان سب کاموں سے بچا لے جن سے تو ناراض ہو۔ یا اللہ شیطان کی گمراہیوں سے ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہوئے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی سے بھائی ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت انہیں ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت و تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ اور جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی جو بے اولاد ہیں اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے جن کی شادی نہیں ہوئی ہے۔ جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ جو مسلمان پریشان حال ہیں مصیبت میں ہیں اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی مشکل مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ اور آج ہماری تمام دعاؤں کو حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت دے جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور برکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھانا کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی۔ اے اللہ ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا اے اللہ انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب اور مقبول بندوں میں شامل فرما۔
اے اللہ ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دی، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا۔ اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔